السلام علیکم زیم شفیولا اور تو پیخور نہ راغلم ماشاء اللہ ڈیر خ سروس دے اور خورا کو سن ٹیسٹ منگ تو ماشاء اللہ ڈیر خورا کو جی السلام علیکم میرا نام ساد زمان ملک ہے اور میں لاہور سے آیا ہوں اور طاہر خان ٹی کے آر پہ آئے ہیں اور یہ دوسری دفعہ میں لاہور سے آ رہا ہوں کھانے کے لیے بہت ہی اچھا ایٹموسفیئر ہے بہت مہمان نواز ہیں اور بہت ہی لذیذ کھانا ہے ان کا اور مزہ آیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ طاہر صاحب سید رحمانی ماں دا راول پنڈی نم تعلق دا اور ڈیر وقت نستاس و پیج منگا تاخیب ہو واقعی چلی خیستہ پندور اور لذتون نڈک خوراکون تاسو برابر ہوئے او تقریباً ظلم کی مراغلی ہو خدا زمنگ اختر استاد محترم قاری صاحب شفیع اللہ سر راغلی ہو پشاور راغل مول راز چکر در کے ماں ٹی کے آر تھا طاہر خان اٹل تھا نو زبردست خوند کو واقعی چلی خیستہ ذائقہ دار کڑھائی تاس جوڑا کڑے وا او ماشاء اللہ بس دا پختنوں پہ ڈیر خیستہ عزت کی گئی اور ڈیر عزت جے دا پختو کلچر سر بالکل برابر دا پھر منگا تاثر متاثر استاد اسٹاف نا السلام علیکم جی میرا نام شاف آباد ہے اور میں اسلام آباد سے بلانگ کرتا ہوں آج میں آیا ہوا تھا طاہر خان ریسٹورنٹ اور ہمیشہ کی طرح جب بھی یہاں پر آؤ ایک تو یہاں پہ بہت اچھے سے ویلکم کیا جاتا ہے اور ان کا کھانا ان کا ماحول کلیننیس سب چیزیں آن دا ٹاپ ہوتی ہیں اور میں سب کو ریکمینڈ کروں گا جو یہاں پر آئے اور یہاں کا دم پخت لازمی ٹرائی کریں تھینک یو سو مچ